العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين والصلاة والسلام على من أرسله لإماطة الشرك والبدعة من العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين سعوا في إشاعة التوحيد والسنة مقرين بقوله تعالى فادعوا الله مخلصين له الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر فقال رجل إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة قال إن الله جميل يحب الجمال الكبر بطر الحق وغمط الناس رواه مسلم صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں، رذائل یعنی بری خصلتیں، عادتیں وہ اخلاق ذمیمہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ ناپسند فرماتے ہیں، جن سے بچنے کا حکم اپنے بندوں کو دیا ہے۔ گناہوں کو کرنے والے اللہ کے حضور گناہگار ٹھہرتے ہیں اور ان کی برائی ہر عقل مند جانتا اور مانتا ہے۔ رذائل کی بدولت انسانی افراد اور جماعتوں کو روحانی اور مادی نقصانات پہنچتے ہیں۔ جب گناہ اور برے اخلاق کسی قوم میں عام ہو جائیں تو پوری قوم کی تباہی اور بربادی کا سبب بن جاتے ہیں۔ انہی رذائل میں سے اور بری عادتوں میں سے اور اخلاق ذمیمہ میں سے ایک بری عادت، بری خصلت، برا وصف وہ کبر اور تکبر ہے۔ اور تکبر وہ گناہ ہے جو شرک سے پہلے ہوا، اور اس گناہ کا مرتکب سب سے پہلے شیطان اور ابلیس تھا۔ یہ اس قدر گھنونا گناہ ہے کہ اس گناہ سے پہلے ابلیس اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک معزز فرد سمجھا جاتا تھا۔ فرشتوں کی جماعت کا علماء فرماتے ہیں فرشتوں کی 10,000 جماعت کا، افراد کا یہ سردار تھا اور امیر تھا۔ میرے محترم بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، جب اس نے یہ گناہ کیا تو اللہ کے ہاں مردود ٹھہرا۔ گناہ کوئی بھی ہو وہ قابل تعریف نہیں ہے، وہ قابل مذمت ہی ہے۔ کفر اور شرک کے بعد سارے گناہ برے ہی ہیں، لیکن ان گناہوں میں سے گناہوں کی ایک لمبی فہرست ہے۔ ان میں سے جو چند ایک بڑے خطرناک گناہ ہیں جو دوسری نیکیوں کی بھی بربادی کا ذریعہ بن جاتے ہیں، ان میں ایک ریاکاری، دکھلاوا،
शोहरत, नामो नमूद। दूसरा हराम खोरी, हराम की कमाई। और तीसरा ये तकब्बुर है। और ये तकब्बुर वो गुनाह है जो बाज़ औक़ात तो ईमान के ख़ात्मे का भी ज़रिया बन जाता है। और ये तकब्बुर वो गुनाह है जो कभी भी अच्छे लोगों से सरजद नहीं होता, इसको करने वाले बुरे ही होते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, इस गुनाह की कुरान और सुन्नत में किस कदर मुज़म्मत है और इस गुनाह के असबाब क्या हैं और इस गुनाह की अलामतें क्या हैं, वो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन बात सीधी सी है, इस जुमे तो सिर्फ तमहीद होगी। 25 मिनट में ये इतनी जल्दी मुकम्मल नहीं हो सकता। तमहीद होगी, इसको याद रखिए और इंशाअल्लाह आइंदा जुमे हम इसकी तफसील भी पढ़ेंगे अगर अल्लाह ने चाहा। असल ये है कि अल्लाह मेरे अंदर से और हर मुसलमान के अंदर से इस बुराई का खात्मा फरमा दे। अल्लाह हम सब को तकब्बुर की बीमारी से बचा ले। मेरे मोहतरम भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह ताला अन्हु ने अहयाल उलूम उनकी किताब है, पढ़ने के काबिल, अरबी में थी, उसका उर्दू तर्जुमा हो चुका, ज़रा मुश्किल है। तो उस अपनी किताब में वो तकब्बुर के असबाब बयान करते हुए लिखते हैं कि तकब्बुर के 2 सबब हैं, एक दीनी और दूसरा दुनियावी। फिर दीनी के 2 सबब हैं, एक इल्म, दूसरा अमल। और दुनियावी असबाब 5 हैं। नंबर 1 हस्बो नसब, अपनी कौम बरादरी की वजह से तकब्बुर करना। नंबर 2 हुस्नो जमाल, खूबसूरती की वजह से तकब्बुर करना। नंबर 3 कुव्वत और ताकत, ताकत की वजह से तकब्बुर में मुब्तला होना। नंबर 4 माल की कसरत, दौलत, फरावानी, जमीनें, कारखाने, इसकी वजह से। और नंबर 5 कसरत यारों की, यानी ताल्लुकात वसी होना। मेरा कमिश्नर से ताल्लुक, मेरा एसी से ताल्लुक, मेरा बेटा आर्मी के अंदर कैप्टन, फलां चीफ सेक्रेटरी को फोन करूं दौड़ता हुआ आए। तो वसी ताल्लुकात ये असबाब हैं तकब्बुर के। उनमें से पहला सबब दीनी के 2 सबब, एक इल्म। इसलिए इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इल्म की आफत तकब्बुर है। इल्म की आफत तकब्बुर है। एक आदमी को इल्म आ गया, उस इल्म की वजह से लोगों को कमतर समझता है। फिक़ह का इल्म आया, हदीस का इल्म आया, तफसीर का इल्म आया, तो उस इल्म की वजह से लोगों को हकीर जान ले, तो ये बहुत बुरी आदत है। तो इसलिए मेरे मोहतरम भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, हर वक्त डरते रहना चाहिए। डर ही इंसान को बचाता है, डर ही आदमी को जन्नत में ले जाता है। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं, व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। ये डर है ना, अल्लाह का डर, ये इंसान को जन्नत में ले जाता है। बेखौफी आदमी को दोज़ख में ले जाती है। अल्लाह ने 13वें पारे में सूरतुर राद में सुआदा की अलामतों की बयान किया, तो उन अलामतों को जब जिक्र किया, फरमाया अल्लज़ीना यूफूना बिअहदिल्लाह वला यनकुज़ूनल मीसाक़ वल्लज़ीना यसिलूना मा अमरल्लाहु बिही अन यूसल व यख़शौना रब्बहुम व यख़ाफूना सूअल हिसाब। तो डरना जो है ये बहुत बड़ी नेमत है। तो एक
جو دینی اعتبار سے تکبر کا سبب بنتا ہے وہ علم ہے. یہ بڑی خطرناک ہے. اس لیے جب اللہ علم دے تو ڈرتے رہیں. میں کسی کو حقیر تو نہیں سمجھ رہا, میں کسی کا مذاق تو نہیں اڑا رہا. میرے محترم بھائیوں, میرے بزرگوں, میرے دوستوں, ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا جو بڑے لائق طالب علم تھے لیکن اپنے ساتھیوں کا مذاق اڑاتے تھے, وہ نشے میں لگے, وہ دنیا کے کاموں میں لگے, اور جو کمزور سمجھے جاتے تھے اللہ نے ان سے دین کا کام لے لیا. حضرت وہب بن منبہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ جو علم کی مثال درخت کسی ہے. وہ فرماتے ہیں جیسے آسمان سے صاف پانی اترتا ہے, آسمان کے پانی اور درخت کے ساتھ تشبیہ ہے. آسمان سے پانی اترتا ہے, عمدہ پانی, سب سے عمدہ پانی بارش کا پانی ہے. وہ آسمان سے پانی اترتا ہے, نیچے جس طرح کی زمین ہوتی ہے پانی اس طرح میں تبدیل ہو جاتا ہے. جب پانی کسی درخت پر اترتا ہے, اگر وہ درخت شیریں ہو تو پانی بھی میٹھا ہو جاتا ہے, اگر درخت خوشبودار ہو تو پانی بھی خوشبودار ہو جاتا ہے, اگر درخت پھلدار ہو تو پانی بھی پھل کا حصہ بن جاتا ہے, اور اگر درخت کا ذائقہ کڑوا ہے, تلخی ہے, بدبودار ہے, تو پھر پانی بھی اسی طرح ہو جاتا ہے. تو میرے محترم بھائیوں, میرے بزرگوں, میرے دوستوں, اب مجھے اور آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ ہم شیریں درخت ہیں یا ککر کے درخت ہیں, تھور کے درخت ہیں, کانٹوں کی جھاڑیاں ہیں, یا آم کے درخت ہیں, انگور کی بیل ہے, ٹھیک ہے جی, یا انار کا درخت ہے, یا کھجوروں کا درخت ہے. یہ مجھے اور آپ کو دیکھنا ہے. اس سے اس سوال کا جواب بھی مل گیا جو ہمارے ہاں جہالت کی بنیاد پر اکثر لوگ کرتے ہیں, اور وہ یہ اتنا بڑا عالم ہے بے عمل. کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ پہلی بات یہ ہے, یہ سوال کرنا مناسب نہیں ہے. یہ آپ کو بتا دوں, ہماری زبانیں بڑی چلتی ہیں. مولوی فلم ویندا جے پیا, مولویاں دے کڑی دے بچے دی شادی ہوئی ہے, انہاں بھی مووی بنائی ہے. ارے بابا, یہ تو 1200 سال پہلے بتا دیا گیا ہے کہ علم حاصل کرنے والے درختوں کی طرح ہے. کچھ عمدہ درخت ہیں, کچھ کڑوے درخت ہیں. تیرے اندر عقل نہیں ہے. اگلی بات یہ عرض کر دوں, جو لوگ, بڑی اہم بات ہے, علماء پر تنقید کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں, کم تر سمجھتے ہیں, اس گھر میں تو علم ہے نا, عمل نہیں. کیا پتا 40 سال بعد عمل بھی آ جائے, تیری نسلیں دعائے کنوز سے بھی فارغ ہوں گی. علماء پر ہمارے اساتذہ فرمایا کرتے تھے, فرماتے تھے بیٹا اگر تم یہ چاہو کہ تمہاری نسل میں علم آئے تو کسی طالب علم کو حقیر نہ جاننا, وگرنہ تمہارا کتب خانہ جو تم نے جمع کیا ہوگا لیکن تیری اولاد نہیں پڑھے گی, اور یہ کتب خانے کی کتابیں یا دوسرے مدرسوں میں چلی جائیں گی, یا اس کو دیمک کھا جائے گی. تو دوستو, جب ہمارے پاس ہے کچھ نہیں, مجھے نماز جنازہ نہیں آتا, مجھے کس نے حق دیا میں عالم پر انگلی اٹھاؤں؟ اور میرے بچوں کو ناظرہ قرآن صحیح پڑھنا نہیں آتا, مجھے کس نے حق دیا کہ میں علماء کے بارے میں برائی بیان کروں؟ اس لیے ڈرتے رہیے. علم والوں کو بھی ڈرنا ہے, لیکن علم والوں کو گھٹیا سمجھنے والوں زیادہ ڈرو, وگرنہ تیرا بیٹا تیرے جنازے پر تجھے دھوکہ دے رہا ہوگا. اور دیتے ہیں کہ نہیں دیتے؟ آج 90% پتر پیو نو دھوکا دیندے نے. جاؤ دیکھ لو جا کر, 90% پتر جنازہ نہیں آؤں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ علماء کا مذاق اڑایا, اس کی وجہ علماء کو کم تر سمجھا, اس کی وجہ مولوی ہے, یہ مولوی ہے, اینو آپ اسی تنخواہ دینے ہیں.
ਪਲੰਬਰ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਪਲੰਬਰ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਮਿਸਤਰੀ ਦੀਵਾਰ ਬਣਾਉਣ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸ਼ੀਅਨ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਤਾਰ ਸਿੱਧੀ ਕਰਕੇ ਜਾਏ ਉਹ ਰੁਪਈਆ 1000 ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਹਾਂ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਡੀ ਧੋਂਦਾ ਹੈ 10 ਮਿੰਟ ਲਾ ਕੇ ਰੁਪਈਆ 500 ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਲੈਂਦਾ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਘਰ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਰੁਪਈਆ 20,000 2 ਲੱਖ 3-3 ਲੱਖ ਉਹ ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ? ਲੈਂਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਸਿਰਫ ਨੁਸਖਾ ਲਿਖਦਾ ਤੇ ਅਕਸਰ ਗਲਤ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਨੁਸਖੇ ਡਾਕਟਰ, ਉਹ ਵੀ ਰੁਪਈਆ 2500 2000 1500 ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਲੈ ਲੈਂਦਾ। ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਜੇ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਕਸੂਰ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗਏ ਹੋ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ 5 ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ 2 ਜਾਂ 3 ਬੰਦੇ ਆਏ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕੀਤੀ ਵੇਖਿਆ ਜੇ? ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਈਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਕੋਈ 1 ਮਿੰਟ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਈ ਹੈ? ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਰੇ ਕੋਈ 3 ਦਿਨ ਸਹੁਰੇ ਰਹਿ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹੋ, ਕੋਈ 2 ਦਿਨ ਸਾਲੀ ਘਰ ਰਹਿ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹੋ, ਕੋਈ 4 ਦਿਨ ਸੈਰਾਂ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਗਰਬ ਦੀ नमाज 5 मिनट लेट कराई होवे। समझ आ रही है जी? अगली बात ये अर्ज कर दूं, ये मैं उन लोगों के लिए अर्ज कर रहा हूं जो अपने बच्चों को आलिम बनाने में उकताहट महसूस करते हैं। ये उनको जवाब दे रहा हूं, मेरी आदत नहीं है जवाब देने की। कहते हैं जी मदरसों के अंदर ज़कात खाई जाती है, ज़कात खा के मौलवी बनता है। मुझे ये बताओ, ये एसी तनख्वाह लेता है 1.5 लाख, कमिश्नर लेता है 2.5 लाख, आर्मी चीफ लेता है 7 लाख, जज लेता है 9 लाख लेता है, ये स्कूल टीचर लेते हैं 2-2 लाख, ये प्रोफेसर लेते हैं 2.5 3-3 लाख ये लेते हैं, ये सिपाही लेता है 50,000, ASI लेता है 60,000, SHO लेता है 1.25 लाख। ये कहां से लेते हैं बताओ मुझे, ये कहां से लेते हैं? उगदे ने थले कहां से लेते हैं? सुनो, ये जालिमाना टैक्स से लेते हैं। ये गरीब को भी नहीं छोड़ते, अमीर को भी नहीं छोड़ते, ये भूखों प्यासों को भी नहीं छोड़ते, ये मजदूर को भी नहीं छोड़ते। ये माचिस लेने जाओ तो उसमें से भी अपना हिस्सा लेते हैं, ये पेट्रोल लेने जाओ तो उसमें भी अपना हिस्सा ले लेते हैं, ये मसाला लेने जाओ तो उसमें भी अपना हिस्सा लेते हैं, रुमाल खरीदने जाओ तो उसमें भी अपना हिस्सा लेते हैं। ये मुअज़्ज़ज़ हो गए। मुझे यहां पे आए हुए 20 साल हो गए, एक बंदा ये कहे उमर फारूक ने ये कहा हो कि मेरी तनख्वाह दो, मुझे 1000 रुपया दो, 500 रुपया दो, नीचे सर करूंगा, जूतियां आपकी होंगी, सर मेरा होगा। मेरे भाइयों, अपनी औलादों को इल्म पढ़ाओ, अपनी औलादों को इल्म पढ़ाओ। फिर रहे हैं भूखे मारे। वो कभी उलमा को भी देखा उन्होंने अपनी संदे जलाई हो, हाफिजों ने अपनी संदों को यूं किया हो, हुफाज ने एहतजाज किया हो, कभी देखा है? ये 1.5 लाख लेने वाले स्कूल मास्टर सड़कें बंद किए हुए हैं, 4-4 लाख लेने वाले जज सड़कें बंद किए हुए हैं। किए हैं कि नहीं किए हुए? वो डॉक्टर जिसके ऊपर 25 लाख गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान लगाती है, कम से कम 25 लाख, प्राइवेट कॉलेज में पढ़े तो 1 करोड़ खर्चा, गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़े तो 2.5 से 3 लाख गवर्नमेंट लेती है, लेकिन गवर्नमेंट का 25 लाख। ये सारे एहतजाज करते हैं कि नहीं? यंग डॉक्टर असी मरीजां नूं नहीं वेखना, वो कदी साडे वाले वेख्या जे राती 1 बजे तुसीं आख्या जनाजा पढ़ाना है तो असीं आख्या नहीं असीं नहीं पढ़ाना। मेरे भाइयों, इसलिए उलमा का एहतराम जरूर कीजिए, लेकिन हम अपनी कमी के लिए ये कहते हैं तकब्बुर का सबब एक इल्म है, इसलिए अल्लाह इल्म दे तो कभी भी आवाज ऊंची ना कीजिए, किसी को कम करना समझिए, किसी को हकीर ना समझिए। और तकब्बुर का दूसरा सबब जो दीनी है वो अमल है। अल्लाह ने तहज्जुद पढ़ने की तौफीक दे दी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खर्च करने की तौफीक दे दी, अल्लाह ने मस्जिद बनाने की तौफीक दे दी, अल्लाह ने बहन भाइयों पर खर्च करने की तौफीक दे दी, अल्लाह ने कुरान की तिलावत की तौफीक दे दी। 10 पारे पढ़ते हैं, मस्जिद में जुमा पढ़ाते हैं, 200-200 तालिब इल्म आकर सामने हदीस दो जानू होकर बैठकर पढ़ते हैं,
غلط فہمی کا شکار نہ ہوئیے کہ یہ میرا کمال ہے، یہ کس کی عطا ہے۔ اگر تہجد پڑھتا ہوں تو کس کی عطا، خرچ کرتا ہوں تو کس کی عطا، اللہ کے راستے میں لگاتا ہوں تو کس کی عطا، بہن بھائیوں پر خرچ کرتا ہوں تو کس کی عطا۔ کبھی بھی کسی کو حقیر نہ سمجھیے۔ یہ جو عمل کی آفت ہے نا، دینی نیکیوں کی، بعض اوقات بندہ نیکیوں کی وجہ سے تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ کسی گناہگار کو کم تر نہ سمجھیے۔ آپ کے علم میں ہے یہ شخص جھوٹ بولتا ہے، یہ شخص شراب پیتا ہے، یہ شخص فسادی ہے، لیکن اس کے عمل کو ناپسند کیجئے، لیکن اس کو حقیر نہ سمجھیے۔ اللہ برباد کر کے رکھ دے گا۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے احیاء العلوم کے اندر واقعہ لکھا ہے، فرمایا ایک شخص تھا بڑا عبادت گزار، متقی، پرہیزگار، نیک، عابد، اللہ کی بڑی عبادت کی اس نے۔ اللہ رب العزت نے اس کا صلہ یہ دیا، جب وہ گرمی میں چلتا تھا تو آسمان پہ ابر سایہ کرتا تھا، نیچے وہ چلتا اور سایہ سوتا۔ یہ اللہ کی عنایت ہے۔ یہ واقعات کوئی حتمی نہیں ہوتے، یہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں۔ نہ ان کا انکار کرنا چاہیے، نہ یہ کہنا چاہیے نیکی دی علامت یہ ہے کہ سایہ ہوئے۔ ٹھیک ہے جی، یہ بھی نہیں ہے۔ اللہ کسی کو عنایت کر دے۔ وہ چلتا تھا، اور اسی معاشرے میں، اسی محلے میں، اسی علاقے میں ایک بڑا برا آدمی تھا جس سے ہر برائی سرزد ہوتی تھی۔ اس نے اس اللہ والے کو دیکھا، وہ راستے میں جا رہا ہے اور ابر نے سایہ کیا، بادل نے سایہ کیا ہوا ہے۔ اس کے دل میں خیال آیا، یار میں تو فسادی ہوں، میں تو برا ہوں، یہ اللہ والا ہے، اس کے قریب چلتا ہوں، اس کے ساتھ چلتا ہوں، کیا پتہ اللہ میری عادت کو ختم کر دے اور اللہ مجھے بھی معاف کر دے، مجھے توبہ کی توفیق دے دے۔ یہ اپنے آپ کو کم تر سمجھتے ہوئے، گناہگار سمجھتے ہوئے، حقیر سمجھتے ہوئے اس نیک کے قریب جب گیا، اور اس نے جب یوں دیکھا تو اس نے آگے سے کہا، چل پیچھے ہٹ اور فسادی مجھ سے دور ہو جا، تیری نحوست نہ میرے اوپر پڑے۔ میرے محترم بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، اتنا اس کا کہنا تھا، اس گناہگار کو، اس فسادی کو اس نے حقیر سمجھ کے کل میں یہ کہے، دیکھا آسمان سے وہ سایہ ختم ہوا، دھوپ دونوں کو لگنے لگی، آسمان سے آواز آئی، کہا او نیک، اللہ نے تیری پچھلی ساری نیکیوں کو ضائع کر دیا تیرے تکبر کی وجہ سے۔ او گناہگار، اللہ نے تیری ساری گناہوں کو معاف کر دیا تیری عاجزی اور انکساری کی وجہ سے، اپنے آپ کو گناہگار سمجھنے کی وجہ سے۔ اب دونوں نئے سرے سے محنت کرو، پتہ چلے گا کون اللہ کے ہاں بہتر ہے۔ میرے محترم بھائیوں، میرے بزرگوں، کبھی اپنی نیکیوں پر، اپنی تہجد پر، اپنی نماز پر، اپنی تلاوت پر فخر نہ کریں اور کبھی کسی کو حقیر نہ سمجھیں۔ جواہر التاریخ الاسلامی کے اندر ایک واقعہ لکھا ہے کہ اللہ کا ایک انتہائی نیکوکار بندہ، پرہیزگار آدمی، بہت بڑا حلقہ ہے اس کا، مریدین کا، شاگردوں کا، بڑا فقیہ ہے، محدث ہے، اور اس کے ماننے والے بڑے ہیں۔ تو انہوں نے ارادہ کیا کہ ہم پیدل حج کریں گے۔ تو بہت شاگرد ہیں، ان میں سے 500 جو لائق فائق شاگرد تھے ان کا چناؤ کیا اور پھر پیدل حج کرنے کا ارادہ کیا۔ جا رہے ہیں، سفر کرتے ہوئے جا رہے ہیں، منزلوں پہ منزلیں طے ہو رہی ہیں۔ ایک دن دوپہر کا وقت، گرمی شدید لگی، شاگرد کہنے لگے، استاذ محترم یہاں پہ یہ گرجا ہے، یہاں پہ ہم تھوڑی دیر آرام کر لیتے ہیں تو پھر آگے سفر کریں گے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ شاگرد سارے سو گئے اور یہ انہوں نے ارادہ کیا چلو میں وضو کروں اور عبادت کروں۔ یہ پانی کی تلاش میں نکلے کہ پانی ملے میں وضو کروں۔ تھوڑا سا آگے گئے تو دیکھتے ہیں ایک خوبصورت نوجوان لڑکی ہے، بس اس کو دیکھا تو فریفتہ ہو گئے۔ شیطان نے دل میں بے تحاشا محبت ڈال دی۔ اب وہ جدھر جا رہی یہ بھی اس کے پیچھے چل پڑے، اور وہ ایک دروازے پر پہنچی، راہب کا مکان گرجے کے ساتھ۔ تھوڑی دیر کھڑے رہے، پھر دروازہ کھٹکھٹایا، وہ ایک راہب عیسائیوں کا مولوی باہر آیا، کہنے لگا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں
बड़ा मुबल्लिग हूँ, आलिम हूँ, फ़कीह हूँ, ये वो देखो थोड़ा सा उधर नज़र दौड़ाओ, ये सारे मेरे शागिर्द हैं, हम हज के लिए जा रहे हैं। तो उसने कहा मुझसे क्या काम? उन्होंने कहा कि ये जो अंदर गई लड़की वो कौन? उसने कहा मेरी बेटी, कहा मैं उससे निकाह करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि देखो आपका मजहब और हमारा मजहब और। उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, निकाह तो हो सकता है, मुसलमान का ईसाई लड़की से निकाह हो सकता है। उसने कहा चलो मुझे एतराज नहीं, मैं अपनी बेटी से पूछता हूँ। अंदर गया, बेटी को कहा, बेटी ने कहा अब्बा जान उसका मजहब और है, हमारा मजहब और है, इस शर्त पर मैं निकाह कर सकती हूँ, इस शर्त पर मैं निकाह करूंगी कि वो हमारा मजहब कबूल कर ले, ईसाइयत कबूल कर ले। बाप वो शर्त लेकर बाहर आया और उस आलिम को, फकीह को बताया। उसने कहा मुझे ये शर्त मंजूर है। मुर्तद हो गया। उसने कहा अब निकाह होना है, इसके लिए हक महर चाहिए, तुम्हारे पास तो पैसे कोई नहीं है, हक महर क्या होगा? 1 साल तक तुम हमारा सूरों का जो रेवड़ है वो चराओगे। उसने कहा यह भी मंजूर है, लेकिन मेरी एक शर्त है, सुबह शाम तो मुझे अपनी जियारत करवा दिया करना। उसने कहा यह भी मंजूर है। अब शागिर्द भी सोए हैं, ये सूरों का रेवड़ पकड़कर जंगल की तरफ चला। शागिर्द उठे, तलाश किया, नहीं मिला, राहिब को मिले। उसने कहा वो तो ईसाई हो चुका है, बदमजहब हो चुका है, मजहब खत्म कर चुका है वो अपना। उसने कहा नहीं वो तो बड़े आलिम है। उन्होंने कहा जाओ जाके तलाश कर लो। वो इधर इस तरफ जंगल को गया, उधर गए, अपने उस्ताद को कुरान की आयतें सुनाई, रसूलुल्लाह की हदीसें सुनाई, मिन्नत की, पांव पकड़े, लेकिन वो कहता अब तुम चले जाओ, मेरा तुम्हारा ताल्लुक खत्म। मेरे मोहतरम भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, वो शागिर्द रोते रोते वापस चले गए। फिर अपनी मंजिलों को गए, अल्लाह के घर गए, बैतुल्लाह में गए, वहां पे हज किया, बड़ा रोए अपने उस्ताद, जिस उस्ताद की वजह से ये फकीह बने थे, ये मुहद्दिस बने थे, ये नेकोकार बने थे, उसके साथ कितनी मोहब्बत होगी। हमसे पूछिए, खुदा की कसम मैं हानिस नहीं होऊंगा, मेरे इस दिल में बाप के लिए वो मोहब्बत नहीं है जो मेरे उस्तादों के लिए है। मैं कसम भी उठाऊं तो हानिस नहीं होगा। मेरे दिल में मेरे उस्ताद काजी इसमतुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के लिए, और मेरे उस्ताद अल्लाह उनकी जिंदगी में बरकत डाले, उस्ताद मोहम्मद अल्लाह दिता साहब के लिए, और मेरे उस्ताद हजरत मौलाना मोहम्मद हुसैन शाह साहब नीलवी रहमहुल्लाह तआला अन्हु के लिए जो मोहब्बत है मेरे दिल में, वो कोशिश के बावजूद भी, अल्लाह की कसम बड़ी कोशिश करता हूं, लेकिन वालिद के लिए वो मोहब्बत नहीं आती जो उस्ताद के लिए आती है। इसलिए कि मेरे उस्ताद ने मुझे यहां पे बिठाया है, मेरे उस्ताद ने, ये उस्ताद की मेहनत है, ये उस्ताद की भूख है, ये मेरे उस्ताद की रातों का जागना है, और मेरी उंगली पकड़कर मुझे सारी सारी रात पढ़ाना है। मैं बीमार हो जाऊं तो अपने घर से लाकर खाना देना है। मेरे वालिद को तो 8 साल पता ही नहीं था मेरे बेटा किस किस्म की जिंदगी गुजार रहा है। मेरी भूख प्यास बीमारी के अंदर तो मेरा उस्ताद ही मेरे लिए छांव बनते थे। अल्लाह की करोड़ों रहमतें हों सारे उस्तादों पर, और जो जिंदा है अल्लाह उनकी जिंदगियों में बरकत डाल दे। तो खैर मेरे मोहतरम भाइयों, उस्ताद की बड़ी मोहब्बत होती है, बड़ा रोए होंगे अल्लाह के आगे। फिर रोजा रसूल पे गए, वहां पे दुआएं मांगी, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाए, फिर वापस आए, उसी मकाम पे पहुंचे, फिर जाके अपने उस्ताद से मिले, वो बात ही नहीं सुनते, उसने बात सुनने से इनकार कर दिया। रोते रोते अल्लाह के दुआएं करते आगे चल पड़े। कुछ फासला तय किया, 1-2 दिन गुजरा, क्या देखते हैं कि शाम के करीब वक्त है, दूर से एक जैसे तेज रफ्तार घोड़े के ऊपर कोई आ रहा है, इस तरह आ रहा है। वो खड़े हो गए, पता नहीं कौन मुसाफिर है। दूर से करीब जब आए तो ऊंची आवाज में एक आने वाले ने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। जब उसने कलमा पढ़ा, देखा तो वो उस्ताद मोहतरम है। अल्लाह ने कलमे की तौफीक दे दी, ईमान ले आए। अब वो कहते हैं कि अब उस्ताद और मेहनत करते, बेतहाशा मेहनत करते, क्योंकि जो पहली मनसब था उसको पाने के लिए हर वक्त अल्लाह के आगे रोते, गिड़गिड़ाते, इबादत करते, कुरान और हदीस पढ़ते रहते। चंद दिन गुजरे के एक खातून आई, उसने दरवाजा खटखटाया, शागिर्द बाहर गया, पूछा कौन? कहा जाके बताओ मैं राहिब की बेटी हूं, राहिब की बेटी हूं, तुम्हारे उस्ताद से मिलना चाहती हूं। वो अंदर गई और जाकर उसने कहा कि मुझे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ख्वाब में मिले, और उन्होंने कहा कि सबसे बेहतर दीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का दीन है, इसलिए इस्लाम कबूल कर ले। तो मैं अब इस्लाम कबूल करना चाहती हूं। उन्होंने इस्लाम कबूल किया, उनका निकाह हुआ, शादी भी हो गई। अब शागिर्दों ने अपने उस्ताद से एक दिन डरते डरते पूछा, अब बात असल शुरू हो रही है मेरी और आपके लिए। पूछा शागिर्दों ने, उस्ताद मोहतरम डरते हुए, हम पूछना चाहते ये इतनी बड़ी आफत, कहां मुकाम ऊंचा, कहां कुफर, कहां वो आसा जिससे कुरान और हदीस सुनाते, कहां उस आसा से
سوروں کو ہانکا، یہ آفت کس وجہ سے پڑی؟ یہ اللہ نے اتنی تنزلی، اتنی بڑی آزمائش میں کس وجہ سے مبتلا کیا؟ میرے محترم بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے دوست، استاذ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے، کہنے لگے میں جانتا ہوں وہ آفت کیا تھی۔ وہ یہ تھی کہ ایک دن میں نے تہجد کی نماز پڑھی، تہجد اپنے گھر سے پڑھ کر باہر نکلا اور مسجد میں آ رہا تھا نماز پڑھانے کے لیے، قرآن کا حلقہ لینے کے لیے۔ راستے میں مجھے ایک عیسائی ملا اور اس نے مجھے سلام کیا اور میرے گلے ملنا چاہا۔ میں نے اس کو کہا پرے ہٹ جہنمی۔ عیسائی ملا، کون ملا؟ کس سے تکبر کیا؟ کس کو حقیر جانا؟ عیسائی کو۔ اور آپ جانتے ہیں آج سے 300-400 سال پہلے عیسائیوں کا کام کیا ہوتا تھا؟ وہ گھروں میں نا گند اٹھاتے تھے، بیت الخلا ہوتے تھے نا جو گھروں میں بنے، اس کا گند اٹھاتے تھے دابڑے پر۔ اس کو جس کو ہم اپنی زبان میں، مجھے ڈر لگتا ہے کہتے ہوئے لیکن بتائیں، چوڑا جس کو کہتے ہیں، وہ والا عیسائی، اس کو کہا جہنمی پرے ہٹ۔ یہ کہا، اس نے آگے سے جواب دیا اس عیسائی نے، شیخ اللہ جانے کون جنتی کون جہنمی۔ آگے جانے سے پہلے تکبر کیا عیسائی کے اوپر، بہن کو حقیر نہیں سمجھا، بھائی کو حقیر نہیں سمجھا، چچا کو حقیر نہیں سمجھا، ماموں کو حقیر نہیں سمجھا، داماد کو حقیر نہیں سمجھا، باپ اور ماں کو حقیر نہیں سمجھا، مسجد کے امام کو حقیر نہیں سمجھا جو 20-20 سال تک آپ کو نمازیں پڑھاتا ہے، اس استاد کو حقیر نہیں سمجھا جو آپ کے بچوں کو الف سے لے کر والناس تک پڑھاتا ہے، اس کو حقیر نہیں سمجھا۔ ہمارا عالم تو یہ ہے 4 پیسے آ جائے بہن نو حقیر سمجھنے آ، چچا ملنے کے لیے آئے، امیر دوستوں کے ساتھ کھڑے ہو، تو بہو میں آؤں نہ پیا۔ وہ تیرے باپ کا بھائی ہے، تیری دادی کا بیٹا ہے، تیری ماں کا بھائی ہے ماموں۔ آج ہم ماموں کو، چچا کو حقیر سمجھتے ہیں، شادی کارڈوں پر نام لکھنا پسند نہیں کرتے غریب بہن بھائی اور رشتہ داروں کا، کیسے بخشے جائیں گے؟ یہ سبق کوئی نہیں سکھائے گا، اس لیے کہ ہم مولوی خود تکبر کے پیو ہوتے ہیں، ہم خود تکبر میں مبتلا، ہم لڑائی کرتے ہیں، میرا نام چھوٹا کیوں لکھیا ہوتا نام بڑا لکھا ہے کیوں؟ ہماری عالم یہ ہے، اور متکبر اللہ کے ہاں ناپسندیدہ۔ ہم بہن بھائیوں کے ساتھ تکبر کرتے ہیں، محلے داروں کے ساتھ تکبر کرتے ہیں، غریب محلے دار کو اپنی شادی میں بلانا پسند نہیں کرتے، انہیں دینا کی یہ سانو اتنے گھٹیا۔ اللہ ایمان چھین رہا ہے عیسائی کو جہنمی کہنے پر، ہمارا ایمان کہاں ہوگا؟ اس نے آگے سے کہا اللہ جانے کون جنتی کون جہنمی۔ وہ کہنے لگے، شیخ کہنے لگے، چند دن کے بعد اللہ نے اس کو ایمان کی دولت عطا فرما دی، پھر اس نے علم سیکھا اور وہ اللہ کے ہاں درجے پا گیا۔ مجھے اسی وقت سے ڈر تھا کہ میرے اوپر آفت آئے گی، اور وہ آفت پھر آگے جو تم نے دیکھ لی۔ میرے محترم بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، اس لیے کبھی بھی تکبر میں مبتلا نہ ہو، نہ علم کی وجہ سے نہ نیکیوں کی وجہ سے۔ باقی جو دنیا کے اسباب ہیں، تکبر کی نحوستیں کتنی ہیں، اللہ کے نبی نے متکبرین کا انجام کیا بیان کیا ہے، وہ انشاءاللہ العزیز اگلے جمعہ پڑھیں گے۔ اللہ مجھے، آپ کو، ہر مسلمان کو عاجزی اختیار کرنے کی، سب کو اپنے سے بہتر سمجھنے کی، اللہ سمجھنے کی، دوسروں کی عزت کرنے کی، دوسروں کا احترام کرنے کی، رشتوں کی قدر کرنے کی توفیق بخشے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔